السلام علیکم، آپ کو وسیم پوائنٹ ٹی وی میں خوش آمدید۔ برائے کرم چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انسانی صحت کے لیے قرآن مجید میں دعائیں۔ آج ہم اپنے ناظرین کو انسانی صحت کے لیے قرآن مجید میں موجود وہ دعائیں بتانے جا رہے ہیں جو آپ کو ڈاکٹر کی ادویات کے ساتھ ساتھ یہ قرآنی آیات کی تلاوت بھی ضرور کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جلد صحت یاب کر دیں گے، تو آئیں ان دعاؤں پر غور کریں۔ سب سے پہلے ہے جسم کے دھبوں کے لیے دعا۔ قرآن مجید میں موجود سورۃ البقرہ آیت نمبر 71 ہے، مسلمت الاشیت فیہا، اگر آپ کے بدن پر کسی بھی قسم کے دھبے ہیں تو یہ دعا دن میں 40 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ گردے میں پتھری کے لیے دعا۔ قرآن مجید میں موجود سورۃ البقرہ آیت نمبر 74، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون۔ اگر آپ کے گردے میں پتھری ہے تو آپ یہ دعا 41 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ دل کے درد کے لیے دعا۔ قرآن مجید میں سورۃ الرعد آیت نمبر 28 ہے، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب۔ دل کے درد کو کم کرنے کے لیے اس دعا کو 41 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ شوگر کے لیے دعا۔ قرآن مجید میں سورۃ الاسراء آیت نمبر 80 ہے، وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا۔ اگر آپ شوگر کے مریض ہیں تو اس دعا کو 41 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ ہاضمہ کے لیے دعا۔ قرآن مجید کی سورۃ الاسراء آیت نمبر 105 ہے، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا۔ اس آیت کو 7 مرتبہ پڑھیں اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ پیٹ کے درد کے لیے دعا۔ قرآن مجید کی سورۃ الصافات آیت نمبر 47 ہے، لا فیہا غول ولا هم عنہا ينزفون۔ جب بھی آپ کے پیٹ میں درد ہو تو آپ یہ دعا 5 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ کمزور نظر کے لیے دعا۔ قرآن مجید کی سورۃ قاف آیت نمبر 22 ہے، لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبُصُرَكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ۔ کمزور نظر کے افراد ہر نماز کے بعد یہ دعا 3 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ سر درد کے لیے دعا۔ قرآن مجید کی سورۃ الواقعہ
आयत नंबर 19 है। ला युसद्दउन अन्हा वला युन्ज़िफून। जब भी सर में दर्द हो तो ये दुआ 3 मर्तबा पढ़ें, इंशाल्लाह शफा हासिल होगी। दांत के दर्द के लिए दुआ। कुरान मजीद की सूरतुल मुल्क आयत नंबर 23 है। قُلْ هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ। जब भी दांत में दर्द हो तो ये दुआ 7 मर्तबा पढ़ें, इंशाल्लाह शफा हासिल होगी। मुंह के जख्मों के लिए दुआ। कुरान मजीद की सूरतुल दुहा है। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुन लका मिनल ऊला वलसौफा युतीका रब्बुका फतरदा أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ। ये सूरत दिन में 41 मर्तबा पढ़ें, इंशाअल्लाह शफा हासिल होगी। कमज़ोर मुदाफ़ती निज़ाम के लिए दुआ। कुरान मजीद की सूरतुल कदर है। إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ। इस सूरत को कम से कम 3 दिन तक पढ़ें और हर रोज़ 41 मरतबा पढ़ें, इंशाअल्लाह शफा हासिल होगी। ज़रूरत से ज़्यादा काम करने की दुआ। कुरान मजीद की सूरतुल नशरा है। अलम नशरह लक सदरक ववदअना अनका विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب। जब भी आप ज़्यादा सोचने लगें या तनाव का शिकार होने लगें तो यह सूरत 21 मरतबा पढ़ें, इंशाअल्लाह काम आसान हो जाएगा। अल्लाह ताला सब को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, आमीन। वीडियो देखने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।